عليكم ورحمة الله. ویلکم بیک ٹو اندر بلاگ. اور ابھی ہم مزدلفہ میں ہیں. ہم نے اپنا ڈیرا پیچھے لگایا ہے لیکن پتھروں کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں. ایک جگہ سے پتہ لگا کالی نہیں مل رہی ہے. ابھی ہم فی الحال ادھر ہی جا رہے ہیں قالینوں کے لیے, اور اللہ کرے مل جائیں قالینیں تو بیسٹ ہو جائے گا, کیونکہ نیچے پتھر ہے تو قالین کے اوپر آرام سے ہم سو جائیں گے. ورنہ ماما اور پاپا کا تو ماما اور بڑے پاپا کا تو ہم بسترا لے آئے تھے, لیکن اپنے لیے اب کچھ کرنا پڑے گا. اور کھانے کا یہاں پہ کوئی انتظام نہیں ہے. یہ بھی کہیں نہ کہیں سے نکلی ہے تو میں پی رہا ہوں. باقی بہت بیڈ سین ہے. سامنے قالینیں ہیں اور بھاگ بھاگ کے ہم لوگ جا رہے ہیں, کوئی اٹھا ہی نہ لے. ہو بہت دور سے قالین کو لانا پڑا اور ہم لے آئے ہیں اپنی فیملی کے لیے اور باقی حجاج کے لیے بھی. باقی ابھی آپ نے حالت دیکھی تھی نا میری, دو تو اٹھا کے لائے ہیں تو ابھی ایک اٹھائیے ایک رکھ لیے. ہاں وہ اچھی بات ہے. اور بس ابھی یہاں پہ سیٹ کرتے ہیں, اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہت کیڑے نکل گئے ہیں. مزدلفہ مغرب عشاء کٹھی پڑنی ہے. یہ کریم لازمی ہے حج کے پہ اگر آپ آ رہے ہیں تو. بس جاتے ہیں وضو وضو کرتے ہیں. ہم نے تو اپنا ڈیرا ادھر لگا دیا بالکل روڈ کے ساتھ ہی. اگر بعد میں تھوڑا مسئلہ ہوا تو پھر سوری ہے اس کے لیے, کیونکہ بہت زیادہ روڈ ہے یہاں پہ اور رش وغیرہ بہت آن گوئنگ ٹریفک ہے. بس جا کے اب انشاءاللہ وضو وغیرہ کرتے ہیں, کے بعد انشاءاللہ جو ہے نا تھوڑا آرام. نماز مغرب اور نماز عشاء ایک ساتھ پڑھنی ہے, اس کو پڑھ کے پھر تھوڑا آرام کریں گے. اس فجر کے بعد تھوڑا سا سورج سن رائز کے بعد ہم نے نکل جاتے ہیں کنکریاں مارنے کے لیے. اور سلمان بھائی لوگوں کی مدد کر کے مزہ آ رہا ہے. الحمدللہ بہت لوگوں کی مدد کی, اسپیشلی جو جن کی بزرگ ہیں ان کی بہت مدد کی ہم. ماشاء اللہ الحمدللہ چلے آئے سبیل لینے کے لیے ہم لائن میں. یہی تو حج کا مزہ ہے کہ آپ کو سبیلیں ملتی ہیں کیونکہ آپ اللہ کے مہمان ہوتے ہو. اور الحمدللہ تین تین کریٹ میں نے اور اٹھایا ہے. آگے بھی ہم لوگوں کو بانٹیں گے, یہ نہیں ہے کہ ہم صرف خود رکھیں گے. یہ ہم اپنے کارپیٹ پر رکھیں گے تاکہ جو بزرگ بھی جہاں سے نہیں لے کے جا سکتے وہ ان کو ملے, ورنہ جوس آلریڈی ہمارے پاس بہت زیادہ ہے. لیکن یہی مزہ ہے یار, یہی حج کی ایک کیا کہیں خوبصورتی ہے کہ سب کو دے رہے ہیں, وہ غریب ہو وہ امیر ہو وہ کالا ہو سفید ہو, کوئی رنگت کوئی کچھ مسئلہ نہیں ہے. اب اللہ کے حاجی ہو طرح کے مسلم کی یونٹی کی جگہ یونٹی ہے. دیکھیں پورا پورا مجمع جو ہے پورا کراؤڈ 57 کنٹری سے لوگ جو آئے ہیں وہ ایک ہو کے رہ رہے ہیں اس آسمان کے, ایک ساتھ ایک آسمان ایک لباس ایک جگہ. رکنا پڑتا ہے, ہم کراس کریں یہ بس رک جاتی ہے, اور وہ شرطے جو ہیں جو ان کے پولیس والے ہیں وہ روکتے ہیں اسپیشلی. سبحان اللہ روڈ کراس کرایا ہے, کیا بات ہے. یہی تو پھر مسلمانوں کا جذبہ ہے. آنٹی کو دو پاپڑے نے. دے دو انہیں کو دے دو, ان سے پوچھ لو. ابھی تو مین کام شروع ہے کنکریاں چننا. بسی بھائی آپ نے چن لی ہے, ایک دفعہ چننے کے پاور بینک لائے ہیں, مجھے تو بہت شدید ضرورت ہے بھائی. چلو ہم یہ ابھی کنکریاں چنتے ہیں, سائز کو تو نہیں ہوتی, چھوٹے چھوٹے سائز کی تقریباً, یہ بھی بڑا ہے. اللہ اکبر, اس سائز کی ڈھونڈنی ہوتی ہے اور پھر ڈھونڈتے ہیں بھرتے ہیں اسے. ابھی تو بالکل خالی ہے, اس کے بعد آگے ملتے ہیں. ہم نے تو اپنی 70 جو ہے وہ چن لی ہے اور الحمدللہ بھر گیا پورا پورا بھر گیا. اور جا
جہاں تک نظر ہے جہاں تک نظر ہے وہاں تک بندہ ہی بندہ ہے اور وائٹ چادر ہی چادر ہے چادر ہی چادر ہے الحمدللہ یہی تو میں کہوں گا کہ بھائی یونٹی ہماری دکھاتا ہے حج کہ ہم کتنے یونائٹڈ ہیں الحمدللہ اور یہ سامنے مکہ ٹاور کلاک ٹاور اس کو کہتے ہیں یہ سامنے اس کے اندر سے لائٹیں نکل رہی یہ سامنے سبحان اللہ ہم نے فجر کی نماز ابھی مزدلفہ میں ادا کر دی ہے اور بس ابھی ہم جا رہے ہیں آگے جمعرات کی طرف ہلکا سا سن رائز ہو جائے اس کے بعد انشاءاللہ ہم جمعرات پہ جائیں گے شیطانوں کو ککڑیاں مار کے پھر قربانی کا انتظار کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ ٹینٹ کرائیں گے آپ کو سب دکھائیں گے ابھی بھی بہت زیادہ لوگ سو رہے ہیں جاگ رہے ہیں اور گروپس کے گروپس جو ہیں وہ جا رہے ہیں آگے آگے تمام لوگ جو ہیں وہ اس وقت کنکریاں مارنے کے لیے جا رہے ہیں اور لوگ ادھر دیکھیں بھرا ہوا ہے الحمدللہ دو سال بعد حج ہو رہا ہے اور الحمدللہ زیادہ مزہ اس لیے آ رہا ہے کیونکہ ایک تو کراؤڈڈ ہو گیا اور مزہ بہت آ رہا ہے اور الحمدللہ اللہ آپ لوگوں کو بھی آنے کا موقع بھی دے آپ لوگوں کو اپنے گھر کی حاضری نصیب کرو سب کو دیکھنے کے بعد نا روزے محشر کا دن یاد آ جاتا ہے کہ جب ہم بھی ایسے ہی پڑے ہوں گے اور ایسے ہی ہم اٹھائے جائیں گے نہ ماں کو اپنے بچے کی فکر ہوگی نہ بچے کو اپنے ماں باپ کی اور سب اپنے ہی اس کے اندر لگے ہوں گے کہ بھائی کیا اپنا اپنا حساب ہم دیں تو یہ ایک بہت ہمیشہ کی طرح ہم لوگ اپنی بس بھول گئے اسی کی تلاش میں ہم لگے ہوئے ہیں امید تو ہے یہ والی ہے لیکن اب ہمیں اپنی بس مل گئی اور بس اندر بیٹھتے ہیں اور اس کے بعد اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ابھی بس ہم قبری خالد کے پاس اترے ہیں ہمارے پاس والے نے ادھر اتارا ہے ابھی ہم یہاں سے جمعرات جائیں گے بہت ایک کیا نام ہے اچھی صبح ہے اور جمعرات جا کے شیطانوں کو پکڑیاں مار کے پھر انشاءاللہ بال کٹائیں گے اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ چڑھائیے اور چڑھ چڑھ کے حالت خراب ہو گئی ہے صحیح سی جو بات کبھی بھی کافی زیادہ رہتی ہے اور یہ دیکھیں ابھی بھی کافی زیادہ چڑھائی رہتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر کے بعد ہم پہنچ گئے بہت بہت زیادہ سفر تھا پیدل نکلنے میں مزہ آتا ہے آج لیکن فیملی ساتھ ہو تو پھر زیادہ لمبا ہو جاتا ہے لیکن ہم پہنچ گئے اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اوپر جانا پڑے گا نیچے والا فلور تو بند کیا ہوا ہے پر ہی جا کے کنکریاں ماریں گے ہم لوگوں کا بیٹا بس وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا ہم جمعرات کو پہلے بڑے شیطان کو کنکری مار کے باہر آ گئے ہیں اور بس اب قربانی کا انتظار ہے، قربانی کریں گے، اس کے بعد بال کٹوائیں گے اور انشاءاللہ ہمارا حج، ہمارا یہ فریضہ، ہمارا یہ فرض انشاءاللہ ہمارا کمپلیٹ ہو جائے گا اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم جو ہے نا آگے بھی بلاگز بنائیں گے، لیکن اب تھوڑا بہت ریسٹ کریں گے۔ بس وہ کروا کے ان شاء اللہ حج مبرور ان شاء اللہ، الحمد للہ، الحمد للہ۔ یہ اوپر جمعرات سے نیچے تک لے کے آتی ہیں، یہ پورا پہاڑ، اس میں بیٹھ کے بھی نیچے آئے ہیں۔ ہم اپنی بلڈنگ عزیزیہ کی طرف جا رہے ہیں اور وہاں جا کے فریش وغیرہ ہوں گے، کیونکہ ابھی ٹائم ہے ہماری قربانی میں، تو قربانی ہوگی، اس کے بعد بال کٹیں گے، اس کے بعد احرام کھلے گا۔ پہنچ گیا ہوں نائی کے پاس، ہیئر سیلون کے پاس پہنچ گیا ہوں اور اس نے بس رکھی ہوئی میری جگہ، شاید اس سے کٹواتے ہیں، اپنا گنج کراتے ہیں، اپنے بال کٹواتے ہیں سنت کے مطابق اور انشاءاللہ اپنا پھر احرام کھولتے ہیں۔ 6 دن ہو گئے ہیں لگاتار الحمدللہ احرام پہنا اور احرام کی پابندیاں برداشت کی ہیں، الحمدللہ وہ ٹائم آ گیا ہے جب میں اپنا احرام ابھی کھولنے لگا ہوں۔ بس سنت جاتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ میرے بال کیسے کٹ رہے ہیں۔ اس کو سمجھ ملے گا الٹا یہ اسپیشل پانی ہے جی، کوئی یہ سکھا اللہ کے سر پہ لگ رہا ہے، وہ میلے ہوئے میں نے بال نہیں واش نہیں ہے نا بال صحیح۔ یہ لو اوپر نہیں دیکھو، شیشہ نہیں دیکھو، کٹ جائے گا، لگ جائے گا بس نیچے دیکھو۔ الحمد للہ حج مبرور ان شاء اللہ، الحمد للہ۔ آپ کیا کہیں گے یار، مزہ آ گیا، میں کہتا ہوں جو ابھی لگ رہی ہے نا ڈائریکٹ سن لائٹ، اس کی چس پیسے ہی لگ، ہوا بھی اور دھوپ بھی دونوں، لیکن اس بار بہت آسان حج تھا، رش نہیں تھا، ہاں مزہ آ رہا بہت، لیکن الحمد للہ ہو گیا ہے حج ہمارا پورا اور ان شاء اللہ اللہ قبول کرے، ٹینشن کرا لیا ہے، فریش ہوتے ہیں۔ بڑے پاپا بھی ہمارے ساتھ تھے، بڑے پاپا بھی حج مبرور ان شاء اللہ۔ السلام علیکم، تو آپ زیارہ کے لیے ابھی ہم نکل رہے ہیں اور واپس آئے تھے جمعرات سے، گنج شنج کرا کے بالکل ایسے ٹن ہوئے جیسے کہ بھائی کتنے دنوں سے ہم نہیں سنے، اور اس کے بعد ابھی بس طواف زیارہ کے لیے جا رہے ہیں، کوئی یہاں کے ہو کے 8 ان شاء اللہ عشاء بھی وہاں پہ پڑھیں گے، بس اللہ کرے ٹیکسی وغیرہ مل جائے، کیونکہ آج کل نا بہت زیادہ رش ہوتا ہے جس کی وجہ سے ٹیکسی ملنا بہت مشکل کام ہو جاتا ہے، اور جو ملتا ہے اس کے ریٹ صرف 500 ریال 1000 ریال تو ایسا بہت زیادہ ہوتا ہے، اللہ کرے کوئی مل جائے جو جس کے اندر ماما کی ویل چیئر آ جائے۔ اس کے بعد انشاءاللہ طواف زیارہ کریں گے، میری تو صرف طواف ہے،
باقی ماما بھائی اور ساکوا باجی کا جو ہے وہ ساتھ طواف اور صحیح دونوں. تو یہ تھا ان کا مشکل کام, میں نے تو اپنا مشکل کام پہلے دن ہی کر لیا تھا الحمدللہ. تو آگے دکھاتے ہیں انشاءاللہ. وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر. میں نے اپنا طواف کر لیا اور طواف کر کے یہاں سے بس نکلنے لگا ہوں. ماما لوگ تو ابھی صحیح کرنے کے لیے چلیں گے, میں باہر جا کے کچھ کھاتا پیتا ہوں کیونکہ صبح سے کچھ نہیں کھایا, بہت مشقت کی ہے لیکن کھایا کچھ نہیں ہے. لیکن ابھی بس کھا پی کے الحمدللہ اپنا سارا کام کر کے حج مکمل ہو کے اس کے بعد انشاءاللہ ہم ابھی باہر جا رہے ہیں طواف کا کچھ کھانے کے لیے. یہ چائے کا نام ہے سلطان کافی شاپ اور بیسٹسٹ چائے ہے ان کی, کڑک چائے بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ. ہم پچھلے حجوں میں بھی پیتے رہے ہیں, اس بار بھی پی رہے ہیں, بہت سیم ٹیسٹ. میں یہاں پہ بیگ لینے کے لیے رش اتنا زیادہ ہے کہ بھائی ہر بندہ البیک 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 کر رہا ہے. لیتے ہیں کچھ, ہمارے امید ہے یہ بگ بیک لیں کیونکہ اچھا لگ رہا ہے. پھر دن کی محنت کے بعد اتنا لگ گیا ٹائم, مل گیا اپنا البیک. اور کھاتے ہیں یہاں پہ اویلیبل زیادہ چیزیں نہیں ہوتی, بس جو ہے وہ کھا لیتے ہیں, اس کے بعد بھائی لوگوں کا انتظار کرتے ہیں ہم ساتھ اور بھی کھانے جائیں گے. تو رات کو ہم بہت لیٹ آئے تھے واپس, تو اسی وجہ سے ہم بلاگ کا اینڈ کرنا بھول گئے. امید ہے کہ آپ کو آج کا بلاگ بہت اچھا لگے گا. مزلفہ والا بہت محنت سے بنایا ہے بہت زیادہ, اور ان شاء اللہ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں, ہم بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. فی امان اللہ, اللہ حافظ. سبحان الله بكرة و